اللہ تبارک و تعالیٰ کو تین چیزیں پسند ہیں اور تین چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نفرت کرتا ہے. غور سے سنیے گا، اللہ کے لیے غور سے سنیے. تین چیزیں اللہ محبت کرتا ہے اور تین چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نفرت کرتا ہے. حدیث میں نے نوٹ کی ہے، ان اللہ یرضا لکم الثلاث، اللہ تین چیزوں سے راضی ہے اور تین چیزوں سے اللہ نفرت کرتا ہے. نفرت کرتا، نفرت کا لفظ ہے. کس سے راضی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ؟ ذہن میں بٹھائیے گا، ان تعبدوہ ولا تشرکوا بہ شیئا، صرف اللہ کی عبادت ہو، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے راضی ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے، اللہ امت کے ہر آدمی کو اس کی توفیق عطا فرمائے. اور جو لوگ بدعتوں میں، شرک میں ملبس ہیں، ہم دل سے دعا کریں اللہ ہر بھائی کو توحید کی دولت سے مالا مال فرمائے، اس لیے کہ اللہ کو پسند ہے. دوسرا، وان تعتصموا بحبل اللہ جميعا، اللہ کو پسند ہے کہ مسلمان ایک ہو جائیں. اللہ اکبر، اللہ چاہتا ہے کہ مسلمان ایک ہو جائیں، شاید علماء نہیں چاہتے. کیا لفظ ہے میرا؟ شاید علماء نہیں چاہتے، شاید ممبر پہ کھڑے ہونے والے لوگ شاید نہیں چاہتے. میں اپیل کرتا ہوں سارے میرے بھائیوں سے جو ممبر پر کھڑے ہوتے ہیں، اب وقت آ چکا ہے، اب وقت آ چکا ہے. ذرا وہ ویڈیو دیکھو جس میں مارا کاٹا جا رہا ہے، اب اگر نہیں ملیں گے تو مٹ جائیں گے، اب اگر نہیں ملیں گے تو مٹ جائیں گے. اللہ چاہتا ہے، سبحان اللہ، کہ مسلمان ایک ہو جائیں، ایک پلیٹ فارم پر آ جائیں. تیسری چیز جو اللہ چاہتا ہے، وَأَن تَنَاصَحُوا مَنْ وَلَّاهُ اللَّهُ أَمْرَكُمْ، جو تمہارا امیر ہے، اللہ نے جسے تمہارا امیر بنایا ہے، اس کے بارے میں اچھا خیال رکھو، خیر خواہی چاہو، اس کے بارے میں بھلائی چاہو، اس کے پیٹھ کے پیچھے غیبت نہ کرو. اگر کوئی چیز اس میں خرابی پائی جاتی ہے، اسے مل کے اصلاح کرنے کی کوشش کرو. اللہ یہ چاہتا ہے، اللہ یہ تینوں چیزیں ہمیں عطا فرمائے، اللہ یہ تینوں چیزیں ہمیں عطا فرمائے. تین چیزیں ایسی ہیں اللہ نفرت کرتا ہے، اللہ نہیں چاہتا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو اس سے بچائے. جی ہاں، میں نے تقریباً ہر رمضان میں کہا ہے، ہر رمضان میں کہا، اللہ کا فضل ہے، اللہ نے طائف میں بھی جمعہ کا اللہ نے اس بار مجھے موقع دیا، میں نے وہاں بھی لوگوں سے یہی کہا. ہر آدمی سوال کرتا، کرنا کیا ہے، کرنا کیا ہے؟ یہ وقت کی ضرورت ہے، اتحاد، وقت کی ضرورت ہے، ملانا، آپس میں مسلمانوں کو ملا کے رکھنا اس طریقے پر جو طریقہ نبی نے بتایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. ایک وقت کی ضرورت ہے، یہ سلوشن ہے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ.